बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। आज पूरी दुनिया में सऊदी अरब का यौम तासीस मनाया जा रहा है और हम इस मौके पर खादिमुल हरमैन अशरीफ़ैन मलिक सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी मुआशरे को और सऊदी अरब में मौजूद तमाम गैर मुल्कियों को आज के दिन की यौम तासीस की मुबारकबाद पेश करते हैं। ये मुबारक वतन है, मुबारक लोगों का वतन है। कुराए अर्ज़ पर सबसे बेहतरीन जगह इस वतन में मौजूद हैं। मक्का मुकर्रमा की सूरत में, मदीना मुनव्वरा की सूरत में, मेरे आका व मौला हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जसद अतहर की शक्ल में यहाँ पर सहाबा किराम, अहले बैत अतहार और दीगर बरगुज़ीदा मुहद्दिसीन ताबईन का ये वतन है। हुदूद हरम में जो लोग वहाँ पर मुकीम हैं, उन सब को हम आज के दिन की मुबारकबाद पेश करते हैं। मैं कहा करता हूँ, आसमान व ज़मीन के खला में सबसे मुबारक वतन ये है, सबसे मुबारक सरज़मीन ये है, सबसे मुबारक लोग ये हैं। और इनके ख़िलाफ़ जो महाज़राई की जाती है या फितने फ़साद की बात की जाती है या अफवाहें फैलाई जाती हैं, झूठ बोला जाता है, सर शाम जो पाकिस्तान के यूट्यूबर्स हैं उसमें बाज़ जो है वो मेंढक और चमगादड़ें सर शाम जो आ जाती हैं और वो इस तरह की बातें हो रही होती हैं। तो ये होता आया है और होता रहेगा। जिन्हें मंजिल पर पहुंचना होता है वो आवाज़ों की फ़िक्र नहीं करते, वो बातों की फ़िक्र नहीं करते। कोई मर्ज़ी कुछ कह ले, सऊदी अरब अब उड़ान भर चुका है, वो तरक्की की शाहराह पर गामज़न हो चुका है। माशी ताकत तो अल्लाह ने 1938 में बना ही दिया था, अब वो एटॉमिक एनर्जी की तरफ बढ़ रहा है, अब वो टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ रहा है, अब वो और बहुत सारे मैदान उन्होंने खोल लिए हैं, इल्म के, तालीम के, मेडिकल के, साइंस के, बहुत सारे मैदान उन्होंने खोल लिए हैं और वो आगे बढ़ रहे हैं और हम उनके लिए दुआगो हैं और यौम तासीस की उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं। यौम तासीस उनका अलग है, यौमुल वतनी अलग है। 23 सितंबर को वो यौमुल वतनी मनाते हैं और 22 फरवरी को उन्होंने डिक्लेयर किया है यौम तासीस मनाने का। सऊदी अरब की हुक्मरानी के 3 दौर हैं और ये तीसरा दौर चल रहा है। पहला दौर जो 1727 से लेकर 1818 तक रहा, इस दौर के जो हुक्मरान थे या इस दौर के जो बानी थे वो थे मोहम्मद बिन सऊद। और मोहम्मद बिन सऊद के साथ मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने मिलकर इसकी बुनियाद रखी थी और अद-दरइया को इन्होंने अपना दारुल हुकूमत डिक्लेयर किया था और ये ख़ासी लंबी 94 साल ये हुकूमत इनकी चली थी। फिर एक पाशा खिलाफत उस्मानिया के उठे थे मिस्र से और उन्होंने महाज़राई की थी, तो 1818 में ये पहली जो आले सऊद की हुकूमत थी ये ख़त्म हो गई 1824 तक। 1824 में फिर इनके एक सरखैल उठे, एक शाहसवार उठे, तुर्की बिन अब्दुल्ला। 1824 में उन्होंने दोबारा अपनी हुकूमत आले सऊद की हासिल की और ये सऊदी हुकूमत का दूसरे दौर का आगाज़ हुआ। ये 1891 तक रहा। 1891 में फिर इनकी हुकूमत ख़त्म हो गई और फिर ये 1901 और 2 तक ख़त्म रही। फिर 1901 और 2 में शाह अब्दुल अज़ीज़ ने रियाज़ पर कब्ज़ा किया और ये तीसरा दौर रियाज़ से शुरू हुआ। यही बात मैं यहाँ वाज़े करता चलूँ, शाह अब्दुल अज़ीज़ के टेक ओवर से पहले शरीफ मक्का खिलाफत उस्मानिया से अलग हो चुके थे और वो बगावत कर चुके थे खिलाफत उस्मानिया के साथ। यहाँ मैंने मुफ्ती सईद का एक क्लिप सुना जो चल रहा है और उसको फैलाया जा रहा है, उसमें बात हो रही है कि यहाँ जो है वो हुक्मरानी थी खिलाफत उस्मानिया की, झूठ बोला जा रहा है। ये हुक्मरानी से बगावत कर चुके थे शरीफ मक्का हुसैन बिन अली और इन्हें बागी डिक्लेयर कर दिया गया था खिलाफत उस्मानिया की तरफ से। ये बाद में जब वहाँ से भी बगावत हो गई थी तो शाह अब्दुल अज़ीज़ ने यहाँ पर जो है वो हमला किया था और मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और कोई कत्ल व गारत कोई कुछ नहीं हुआ था। वो ऑलरेडी पहले रियाज़ पर कब्ज़ा कर चुके थे और ये 1932 में फिर बाकायदा ममलिकत सऊदी अरब इस खित्ते का नाम रखा गया और ये तीसरे दौर का आगाज़ हुआ जो अब तक जारी व सारी है। यहाँ एक और बात भी फैलाई जाती है बड़ी शद्दोमद के साथ, जनाब 1923 में मुआहदा लौज़ैन ख़त्म हो जाएगा और खिलाफत उस्मानिया का दौर वापस आ जाएगा और जो है वो खलीफा अर्दोगान जो हैं वो वापस आ जाएंगे और सऊदी अरब से या आले सऊद की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। मुआहदा लौज़ैन खिलाफत उस्मानिया और ब्रिटिश एम्पायर के दरमियान था ही नहीं, ये सबसे बड़ा झूठ बोला जाता है।
معاہدہ لوزین کمال اتاترک اور برٹش امپائر کے درمیان تھا، اور جب کمال اتاترک ہی نہیں ہے، وہاں کا سیکولر آئین ہی نہیں ہے، خلافت عثمانیہ کے ساتھ تو ان کا معاہدہ ہی نہیں تھا، تو اس معاہدے میں بہت ساری باتیں تھیں کہ وہ اپنی زمینی معدنیات نہیں نکال سکتے، تیل نہیں نکال سکتے، تو وہ آلریڈی تیل ترکی نیچے سے اپنا نکال رہا ہے زمین سے، آلریڈی وہ جو کام انہوں نے کرنے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ وہ کیا ایسا معاملہ نہیں ہے کہ 2023 میں کوئی بہت بڑا انقلاب آ جائے گا، اسی طرح معاملے چلنے ہیں۔ اردوغان صاحب ملنے کی کوشش کر رہے ہیں محمد بن سلمان سے، یہ گزشتہ دسمبر میں انہوں نے قطر میں کوشش کی، وہ کامیاب نہیں ہو سکی۔ اب محمد بن زید جو دبئی کے حکمران ہیں، ان کے تھرو ایک ملاقات کی کوشش ہو رہی ہے۔ ہم چاہتے ہیں یہ کوششیں برابر ہوں، ہماری دعا ہے کہ مسلم امہ کا اتحاد ہو اور اس اتحاد کے نتیجے میں جو ہے وہ طاقتیں جمع ہوں، لیکن اس میں جو سر شام، میں نے جیسے پہلے کہا، اور میری یہ لینگویج نہیں ہے لیکن مجھے بولنا پڑ رہی ہے کہ سر شام کچھ مینڈک، مچھندر اور کچھ چمگادڑیں جو ہے وہ یوٹیوب پر بیٹھ کر جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں، اور جناب سعودی عرب میں یہ ہو رہا ہے، سعودی عرب میں وہ ہو رہا ہے۔ سعودی عرب میں کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ جو میوزیکل کنسرٹ کی بات کی جاتی ہے وہ ریاض میں ہوتا ہے، حدود حرم میں نہیں ہے۔ ان سے زیادہ فحاشی اور عریانی کے کام ہمارے سکولز کے فنکشنز میں ہوتے ہیں، ہمارے کالج کے فنکشنز میں ہوتے ہیں۔ مشہور و معروف گروپس جو ہمارے ہاں موجود ہیں، آپ اٹھا کے دیکھیں پنجاب کالج کی جو ویڈیوز ہیں یوٹیوب پر، آپ سپیریئر کالج کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھیں، دیگر کالجز کی اٹھا کے دیکھیں، چلیں ہم نام لے دیتے ہیں، اس میں کیا قباحت ہے، تو آپ اٹھا کے دیکھیں کہ وہاں کس طرح کی تعلیمی اداروں میں کام ہو رہے ہیں۔ آپ کے تھیٹرز ہیں، آپ کے سینماز ہیں، آپ ایک عرصے سے، تو وہ ریاض میں اگر کوئی اس طرح کا کبھی معاملہ ہو تو سر شام جو ہے وہ بڑے بڑے مفتی بن جاتے ہیں، نام نہاد اینکرز، اور سر شام وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ ابھی ایک اور شوشہ چھوڑا گیا کہ انہوں نے اپنا پرچم بدل لیا، انہوں نے کوئی اپنا پرچم نہیں بدلا، ایک سلوگن دیا انہوں نے، ایک نیا سلوگن ہے یوم تاسیس کے حوالے سے، 1727 کے اس دن کو جو آج وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اس کے حوالے سے ایک سلوگن انہوں نے نیا دیا ہے، کچھ نئی اس میں علامات ایڈ کی ہیں۔ پرچم وہی ہے، ملک وہی ہے، حکمران وہی ہیں، وطن وہی ہے، حدود حرم وہی ہے، اور ان کا احترام وہی ہے۔ اکنامک طاقت وہ پہلے تھے، اب اٹامک انرجی کی طرف بڑھ رہے ہیں، اب وہ میڈیکل کی طرف بڑھ رہے ہیں، اب وہ دیگر معاملات میں دنیا کے ساتھ چل رہے ہیں، اور ویژن 2030 جو ان کا ویژن ہے، اس کو آج یورپ کاپی کر رہا ہے، اس کو آج دنیا کاپی کر رہی ہے۔ G20 میں سعودی عرب موجود ہے، معاشی طاقتوں میں اس کا نام آتا ہے، دنیا احترام کرتی ہے، اور ان کے سرمائے سے، جود و سخا کے بادشاہ ہیں وہ، ان کے سرمائے سے افریقہ کے مسلمانوں تک جو ہے وہ مدد جاتی ہے، روہنگیا کے مسلمانوں تک مدد جاتی ہے، فلسطین کے مسلمانوں تک مدد جاتی ہے، کشمیر کے مسلمانوں تک مدد جاتی ہے، پاکستان کے لوگوں تک ان کی مدد آتی ہے۔ اور سر شام جیسے میں نے کہا کچھ مینڈک اور چمگادڑیں یہیں سے اٹھ کے ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، ان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ جب یہ عمران خان ایک اینکر ہے، وہ کبھی کہتا ہے نیوم میں دجال کا اڈہ بنے گا، کبھی کہتا ہے وہاں یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، یہ شاید آپ کو ویوز مل جائیں، کچھ ڈالر مل جائیں، کچھ بھیڑ جمع ہو جائے۔ ظاہر ہے برِ صغیر میں سعودی عرب کے ساتھ محبت کرنے والے تو کم ہیں، ان کے عقیدے کی بنیاد پر، ان کی سنت سے محبت کی بنیاد پر، ان کے علماء کی بنیاد پر، یعنی کیسے کیسے علماء اس سرزمین میں پیدا ہوئے اس آل سعود کی حکومت کی برکت سے۔ اس سرزمین میں ابن باز پیدا ہوئے، اس سرزمین میں ابن عثیمین پیدا ہوئے، اس سرزمین نے جو ہے وہ جگہ دی، موقع دیا شیخ البانی جیسے محدث کو، جنہوں نے پھر کام کیا۔ تو آج بھی دنیا کہتی ہے کہ اس حدیث کو اگر شیخ البانی نے ٹھیک کہہ دیا تو ٹھیک ہے، انہوں نے ضعیف کہہ دیا تو ضعیف ہے۔ تو اس طرح وہاں پر دنیا کے بہترین قاری، دنیا کے بہترین مجود، دنیا کے بہترین محدث، دنیا کے بہترین مفسر، بہترین جامعات، شاندار لوگ، شاندار آرکیٹیکچر، تو پاکستان میں، ہندوستان میں بہت سارے لوگ ان کے عقیدے سے، ان کی وضاقتہ سے، ان کی سنت سے محبت کی بنا پر بڑی خار کھاتے ہیں، اور وہ عمران خان جیسے اور دیگر اینکروں جو سر شام بیٹھ کے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو بھیڑ وہاں جمع ضرور ہوتی ہے، ویوز ملتے ہیں، ڈالر ملتے ہیں، سب کچھ ملتا ہے، ہم دیکھتے ہیں، ہم اسی فیلڈ میں ایک عرصے سے اسی دشت کی سیاحی کر رہے ہیں، کوئی بات نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ارد گرد کی آوازوں سے شاہ سوار رکا نہیں کرتے، وہ چلا کرتے ہیں، وہ چل رہے ہیں،
چل نہیں رہے، اڑان بھر رہے ہیں، اب وہ آگے بڑھ رہے ہیں اور ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ یوم تاسیس پر ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ یہ 3 تواریخ ہیں۔ 1727 کو ان کی پہلی حکومت قائم ہوئی، 1818 کو ختم ہو گئی، 1824 میں دوسری حکومت قائم ہوئی، 1891 میں ختم ہو گئی، پھر 1932 میں تیسری حکومت قائم ہوئی جو ابھی تک چل رہی ہے، اور ہماری دعا ہے یہ قیامت تک چلتی رہے۔ ہم جو ہے ملک سلمان بن عبدالعزیز کو، شہزادہ محمد بن سلمان کو، ائمہ حرمین کو، وہاں کے علماء کو، وہاں کے پروفیسرز کو، وہاں کی جامعات کے محدثین کو، مفسرین کو، مجودین کو، وہاں پر پوری دنیا سے آئے ہوئے مسلمانوں کو، کام کرنے والے ٹیکنیشنز کو، سب لوگوں کو آج کے یوم تاسیس کی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس وطن کو تا قیامت دائم و آباد رکھے، نور کی اور قرآن و سنت کی جو روشنی وہاں سے پوری دنیا کو مل رہی ہے وہ ملتی رہے۔ سعودی عرب زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔